محبت کے واسطے تفسیر کوثر مشکل سے اٹھ کر سیدِ سجاد بیٹھیں بڑی مشکل سے اٹھ کر سیدِ سجاد بیٹھیں اسے کو ذہن میں رکھیں اور اس میں تزمین عشق کون مقدے کے ساتھ بطور خاص صلوات پڑھیں بابا سے اللہم صلی علی محمد جہاں پر جہاں پر کہ حکومت نے